Hi, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. This is me, guys, Sanu, and you are watching Sun Non-Stop. तो guys, I'm back with another amazing video. और आज की जो हमारी वीडियो है Pakistan's fall and India's economy rise. How India surpassed Pakistan in economy. Okay, तो पहले जो है वो जब इंडिया जो है मतलब बड़े सगीर था, सब कॉन्टिनेंट था, तो क्या हुआ कि जब पाकिस्तान अलग हुआ तो पाकिस्तान के हालात बहुत अच्छे थे और इंडिया के हालात इस हिसाब से अच्छे नहीं थे जितने आज हैं। ठीक है, तो क्या था कि पाकिस्तान तो मतलब बहुत आगे था और इंडिया ने जो है वो दिन रात मेहनत की और वो आगे चले गए और पाकिस्तान वहीं का वहीं खड़ा रह गया, बल्कि उससे भी जो है वो डाउन चला गया। तो ऐसी क्या वजूहात रही होंगी कि जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी ज्यादा थी, इंडिया की कम थी, और अब इंडिया की ज्यादा हो गई, पाकिस्तान की इकोनॉमी कम हो गई। तो सारी चीजें सारी बातें वीडियो के अंदर जाकर पता चलेंगी, लेकिन इससे पहले गाइस लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करते जाइएगा। लेट्स जंप इनटू द वीडियो गाइस। अगस्त 1947 में भारत और पाकिस्तान ब्रिटिश इंडिया की तकसीम के नतीजे में दो अलग ममालिक के तौर पर वजूद में आए। अगरचे दोनों ममालिक की मुश्तरका तारीख तो सदियों पर मुहित है, लेकिन बदकिस्मती से तकसीम के बाद जंगों और सियासी इख्तलाफात ने दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मुतासिर किया है। पाकिस्तान और भारत को आज़ाद हुए 7 दहाइयों से भी ज़ायद अरसा गुजर चुका है। तो अब हम जायज़ा लेते हैं कि इस एक जैसी तारीख़ और मारूसी हालात रखने वाले दोनों ममालिक ने माशी मैदान में क्या एक जैसा ही परफॉर्म किया है? क्या भारत पाकिस्तान से माशी तौर पर मजबूत हो चुका है या पाकिस्तान की मईशत ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया है? अब जब दोनों ममालिक को आज़ाद हुए 77 बरस का अरसा गुजर चुका है, तो क्यों ना मुख्तलिफ माशी पैमानों पर पाकिस्तान और भारत का मुआजना कर लिया जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो हमें सब्सक्राइब कर लें। हमें अपने चैनल के एनालिटिक्स से पता चलता है कि आधे से भी मुझे भी गुस्सा आता है फिर हैं, लेकिन एनालिटिक्स देखो तो इतने लोग अनसब्सक्राइब के बगैर ही वीडियो देखते हो। हमारे हौसले बढ़ाइए, शुक्रिया। तो दोस्तों, भारत और पाकिस्तान का माशी मैदान में परफॉर्मेंस का मुआजना हम इन दोनों ममालिक के टोटल जीडीपी के जरिए करते हैं। जीडीपी किसी भी मुल्क में एक साल के दौरान प्रोड्यूस होने वाली अशियाओ खिदमात यानी गुड्स एंड सर्विसेज की कुल मालियत को कहा जाता है। 2023 में भारत का टोटल जीडीपी 3.57 ट्रिलियन डॉलर्स था, यानी 3,570 अरब डॉलर्स, जबकि पाकिस्तान की कुल जीडीपी 338 अरब डॉलर थी, यानी भारत का जीडीपी पाकिस्तान के कुल जीडीपी के 10 गुना से भी ज्यादा था। जाहिर है भारत रकबे और आबादी के एतबार से पाकिस्तान से कहीं बड़ा मुल्क है। इस वैल्यू के एतबार से भारत का जीडीपी जाहिर है पाकिस्तान से ज्यादा ही होना चाहिए। तो इस चीज को मजीद बेहतर अंदाज में समझने के लिए हम दोनों ममालिक की जीडीपी ग्रोथ का मुआजना करते हैं, यानी माशी नमो की शरह। हम इस चीज़ का जायज़ा लेते हैं। आज़ादी के बाद जीडीपी ग्रोथ के लिहाज से पाकिस्तान का पलड़ा ज़्यादातर भारत पर भारी ही रहा। पाकिस्तान की मईशत 1990 की दहाई के अवाइल तक भारत से ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर रही थी। 1992 यानी वो साल जब पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ ने डाउन टर्न लिया, तब से अगर 10 साल पीछे ही का जायज़ा लें, यानी 1983 से 1992 तक का, तो इन 10 सालों में पाकिस्तान की एवरेज जीडीपी ग्रोथ 6.14% सालाना थी, जबकि इन्हीं 10 वर्षों में भारत का जीडीपी सिर्फ 5.28% सालाना की रफ्तार से बढ़ा था। लेकिन दोस्तों, अब हालात बदल चुके हैं। अगर हम आज से पीछे गुज़श्ता 10 वर्ष की परफॉर्मेंस का मुआवजा करें तो भारत पाकिस्तान से आगे निकल चुका है। 2014 से 2023 के दौरान भारत ने माशी मैदान में 5.94% सालाना के हिसाब से ग्रोथ की है, जबकि पाकिस्तान की शरह नमो इन्हीं 10 वर्षों में सिर्फ 3.8% सालाना ऑन एवरेज रही है। यानी इस दौरान पाकिस्तान की माशी तरक्की की रफ्तार भारत के मुकाबले में बहुत कम हो चुकी है।
اب ہم فی کس جی ڈی پی کی بنیاد پر بھی دونوں ممالک کا موازنہ کر لیتے ہیں۔ فی کس جی ڈی پی کسی بھی ملک میں ایک سال کے دوران پروڈیوس ہونے والی اشیاء و خدمات کو اس ملک کی کل آبادی پر تقسیم کرنے سے حاصل ہونے والا فگر ہوتا ہے۔ اس فگر یا اس اماؤنٹ کو کسی ملک کی اوسط فی کس آمدنی بھی کہا جا سکتا ہے۔ فی کس جی ڈی پی کے اعتبار سے بھی پاکستان بھارت سے آزادی کے بعد زیادہ تر عرصے میں آگے ہی رہا ہے یا تھوڑا سا پیچھے رہا کرتا تھا۔ بھارت اس کرائیٹیریا میں بھی پاکستان کو پیچھے چھوڑتے ہوئے کافی آگے نکل چکا ہے۔ 2023 کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان کا فی کس جی ڈی پی $1460 تھا، جبکہ بھارت کا فی کس جی ڈی پی اسی سال $2485 ہے۔ یعنی اب بھارت کا فی کس جی ڈی پی پاکستان کے فی کس جی ڈی پی کے لحاظ سے 1.76 ٹائمز یا تقریباً 2.25 گنا ہو چکا ہے۔ دوستو، برآمدات یعنی ایکسپورٹس کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ تاریخی طور پر اگر ڈیٹے کو دیکھا جائے تو 1992 میں پاکستان کی کل برآمدات کی ویلیو تقریباً $8.4 ارب تھی اور بھارت کی ایکسپورٹس اسی سال 25.49 ارب تھی۔ یعنی بھارت کی ایکسپورٹس 1992 میں پاکستان سے تقریباً 3 گنا تھیں۔ 2023 میں پاکستان کی ایکسپورٹس ویلیو کے اعتبار سے 1992 کے مقابلے میں 4 گنا بڑھ کر $35 ارب ہو چکی ہیں۔ اس کے مقابلے میں بھارت کی ایکسپورٹس 2023 میں $777 ارب تک پہنچ چکی ہیں، یعنی 1992 کے مقابلے میں بھارت کی ایکسپورٹس میں اب 30 گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ 2023 میں بھارت کی ایکسپورٹس پاکستان کی کل ایکسپورٹ سے 22 گنا زیادہ ہو چکی ہیں، یعنی 1992 میں جو فرق 3 گنا کا تھا وہ اب بڑھ کر 22 گنا ہو چکا ہے۔ دوستو، 1992 میں پاکستان کی ایکسپورٹس کا اس کے کل جی ڈی پی میں حصہ 17.27% تھا۔ یہ شیئر پاکستان کے جی ڈی پی میں پاکستان کی ایکسپورٹس کا 2023 میں کم ہو کر محض 10.39% تک پہنچ چکا ہے، یعنی تقریباً نصف ہو چکا ہے۔ اس کے برعکس بھارت کی ایکسپورٹس کا اس کے جی ڈی پی میں شیئر 1992 میں 8.84% ہوا کرتا تھا۔ یہ 2.5 گنا بڑھ کر اب تقریباً 22% تک پہنچ چکا ہے، یعنی پاکستان کی ایکسپورٹس جی ڈی پی کے اعتبار سے کم ہوئی ہیں لیکن بھارت کی 2.5 گنا بڑھ چکی ہیں۔ بھارت نے گزشتہ چند برسوں میں آئی ٹی ایکسپورٹس کے میدان میں خوب ترقی کی ہے۔ 2023 میں بھارت کی آئی ٹی ایکسپورٹس $194 ارب کے لگ بھگ تھیں، جبکہ پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹس اسی برس محض $3.2 ارب تھیں، یعنی بھارت سے 60 گنا کم۔ اگرچہ پاکستان نے بھی آئی ٹی کے شعبے میں کچھ ترقی کی ہے، لیکن بھارت سے یہ فرق انتہائی زیادہ ہے اور بھارت بہت تیزی سے اس میدان میں آگے جا رہا ہے۔ 2023 میں بھارت کی آئی ٹی سیکٹر کی ایکسپورٹس 2016 کے $108 ارب کے مقابلے میں بھی تقریباً ڈبل ہو چکی ہیں، یعنی گزشتہ 7 برسوں میں بھارت کی آئی ٹی ایکسپورٹس تقریباً 2 گنا ہو چکی ہیں۔ اب ہم اکنامک ان ایکوالٹی کے کرائیٹیریا پر یا ویلتھ ڈسٹریبیوشن یعنی دولت کی تقسیم کی بنیاد پر بھی دونوں ممالک کا موازنہ کر لیتے ہیں۔ دوستو، دستیاب ڈیٹا کے مطابق 1995 میں امیر ترین 1% طبقہ پاکستان کی 24.4% دولت کا مالک تھا، جبکہ بھارت میں یہی 1% امیر ترین طبقہ 23.2% دولت کا مالک 1995 میں تھا۔ 2022 میں یہ 1% امیر ترین طبقہ پاکستان میں 26.1% دولت کا مالک بن چکا ہے، جبکہ بھارت میں دولت کی تقسیم کی پرسنٹیج 33.1% ان امیر ترین 1% افراد کے حق میں جا چکی ہے۔ دوستو، ان اعداد و شمار سے 2 باتیں پتہ چلتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ دونوں ہی ممالک میں دولت کا زیادہ تر حصہ عمرہ کے پاس ہے، جو کہ ایک معاشی طور پر ملک کے لیے اچھی بات نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھارت کا امیر ترین 1% طبقہ اوور آل ویلتھ میں زیادہ شیئر کا مالک بنا ہے، یعنی ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ گزشتہ 28 برسوں میں اکنامک ان ایکوالٹی پاکستان کے مقابلے میں بھارت میں کچھ زیادہ بڑھی
رہی ہے۔ اب دوستو 1% امیر ترین طبقے کے ساتھ اگر ہم اگلے 9% امیر طبقے کو بھی شامل کر لیں تو ٹاپ کا امیر 10% طبقہ 1995 میں پاکستان کی کل دولت کے 58.1% کا مالک تھا، جبکہ بھارت میں اس ٹاپ امیر 10% طبقے کے پاس 54.5% دولت تھی۔ 2022 میں پاکستان کا یہ ٹاپ امیر 10% طبقہ 59.9% دولت کا مالک بن چکا تھا، یعنی زیادہ اضافہ اس میں نہیں ہوا، جبکہ بھارت میں یہ طبقہ بڑھ کر 64.7% دولت کا مالک بن چکا تھا۔ اس کو یوں سمجھ لیں کہ دونوں ممالک کی تقریباً 2/3 دولت صرف 10% عمرہ کے کنٹرول میں ہے، جبکہ صرف 1/3 دولت یا وسائل دونوں ممالک کی باقی 90% آبادی کے پاس ہیں۔ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اکنامک ان ایکوالٹی کے اعتبار سے دونوں ہی ممالک میں صورتحال کافی خراب ہے۔ دوستو انتہائی غریب طبقہ یعنی ورلڈ بینک کی طے کردہ روزانہ $2.15 سے بھی کم ارن کرنے والی آبادی 2018 میں پاکستان میں کل آبادی کا 4.93% تھی، جبکہ بھارت میں اتنا ہی کمانے والی آبادی 2018 میں کل آبادی کا 11.1% تھی۔ بھارت میں یہ بڑھ کر 2021 میں 13% ہو چکی ہے، یعنی اس میں 2% اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان کا اس معاملے میں 2018 کے بعد کا ڈیٹا تو اویلیبل نہیں، لیکن ماہرین کے اندازوں کے مطابق پاکستان میں بھی اس غریب ترین طبقے کی شرح میں ان 2-3 برسوں میں اضافہ ہی ہوا ہے، کمی ہونے کا ہرگز کوئی امکان نہیں۔ فارن ایکسچینج ریزروز کی بات کریں تو سال 2000 میں پاکستان کے یہ ریزرو $3.23 ارب تھے، جبکہ بھارت کے ریزروز کی مالیت $39.8 ارب تھی۔ 2024 میں پاکستان کے فارن ریزروز 2000 کی نسبت 5 گنا بڑھ کر تقریباً اور انڈیا نے کتنی زیادہ ترقی کی ہے، جبکہ بھارت کے ریزرو 16 گنا بڑھ کر 2000 کی نسبت 2024 میں اب $644 ارب تک پہنچ چکے ہیں۔ بھارت میں 1991 میں ایک ایسا وقت بھی آیا تھا جب اس کے فارن ایکسچینج ریزروز $1.2 ارب ہی محض رہ چکے تھے، اور پھر بھارت کی بہتر معاشی پالیسیز کی وجہ سے آج یہ ریزرو $644 ارب تک پہنچ چکے ہیں۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے ریزرو میں کوئی خاص اضافہ نہیں ہوا، بلکہ 2024 کے $16.6 ارب کی ویلیو پر بھی بعض ماہرین کو اعتراض ہے۔ ان کے مطابق اصل ریزروز کی ویلیو اس سے بھی کم ہے۔ اب دوستو بیرونی قرضوں کے لحاظ سے بھی دونوں ممالک کا موازنہ کر لیتے ہیں۔ سال 2000 میں پاکستان کا کل بیرونی قرضہ $33.4 ارب تھا، جو کہ 2024 میں تقریباً 4 گنا بڑھ کر $133 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ دوسری طرف بھارت کا ایکسٹرنل ڈیٹ سال 2000 میں $102 ارب تھا، جو 2024 میں تقریباً 7 گنا بڑھ کر $682 ارب ہو چکا ہے۔ لون تو پاکستان نے زیادہ لیا 25 برسوں میں پاکستان اور ہر کا منتھ قرضہ لیتا ہے۔ صرف 4 گنا بڑھا ہے، جبکہ بھارت کے بیرونی قرضے تقریباً 7 گنا بڑھ چکے ہیں۔ یعنی محسوس یہ ہوتا ہے کہ بھارت کی اس میدان میں پرفارمنس اچھی نہیں رہی، لیکن اس کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے ہمیں ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو کو دیکھنا ہوگا، یعنی کسی ملک کی کل معیشت کا کتنے فیصد قرض اس ملک پر ہے۔ سال 2000 میں پاکستان کی یہ ریشو 62% تھی، جبکہ بھارت کی ریشو 75% تھی۔ 2023 میں پاکستان کی یہ ریشو 15% اضافے سے تقریباً 77.29% ہو چکی ہے، جبکہ بھارت کی ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو میں صرف 8% اضافہ ہوا ہے اور یہ 83% ہے۔ یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھارت کا قرضہ بظاہر تو محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان کی نسبت زیادہ بڑا ہے، لیکن دوسری جانب بھارت کی کل معیشت نے اس سے کہیں بڑھ کر پرفارم کیا ہے جتنے اس نے قرضے لیے ہیں۔ یعنی قرضوں میں اضافہ ہوا ہے، لیکن بھارت کی معیشت اس سے بھی کہیں زیادہ بڑی قرضے لیے تو جبکہ پاکستان کے کیس میں ایسا نہیں ہوا، صرف قرضہ لیا، الٹ ہوا ہے، یعنی قرضے زیادہ بڑھے ہیں اور پاکستان کی کل معیشت میں ترقی کم ہوئی ہے۔ دوستو ایف بی آر کے مطابق فائنینشیل ایئر 2023-24 میں پاکستان کی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 9% تھی، یعنی پاکستان کے کل جی ڈی پی کے تقریباً 9% کے برابر ٹیکس
FPR ने कलेक्ट किया था, जबकि भारत की यही रेशो यानी टैक्स टू GDP रेशो इसी बरस 11% थी। इस माशी इशारिये से मुराद ये है कि कोई भी मुल्क GDP में कितने फीसद रेवेन्यू टैक्स से कलेक्ट करता है या उसके GDP में कितना शेयर उस मुल्क से कलेक्ट किए गए टैक्सेस का है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक अगर ये रेशो 15% से कम होगी तो इसको बेहतर नहीं समझा जाता। अगरचे पाकिस्तान और भारत दोनों ही की टैक्स टू GDP रेशो इस 15% से कम है, लेकिन फिर भी भारत ने इस मैदान में जाहिर है पाकिस्तान से कदरे बेहतर ही परफॉर्म किया है। 2018 में भारत में बेरोजगारी की शरह 7% थी, जबकि पाकिस्तान में ये शरह उसी बरस 5.8% थी। 2023 में भारत में ये शरह बढ़कर 8.65% तक पहुंच चुकी है, जबकि पाकिस्तान में बेरोजगारी की शरह 5.7% है। याद रहे कि इस दरमियानी पीरियड में कोविड-19 भी आया था, तब दोनों ही ममालिक में बेरोजगारी की शरह बढ़ी थी। इस दौरान भारत में ये शरह 23.5% तक भी पहुंच गई थी, जबकि पाकिस्तान में ये 6.9% तक ही पहुंची थी। बहरहाल इन हालात से दोनों ही ममालिक अब काफ़ी हद तक रिकवर कर चुके हैं। दोस्तों, माशी मैदान में पाकिस्तान इंडिया तो और ज्यादा रिकवर भारत कर गया। दोनों ममालिक का मुआवजना आपको कैसा लगा? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। माशी इशारियों को अच्छा, वीडियो अच्छी थी, इंफॉर्मेटिव वीडियो थी और बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों का जो है वो कंपैरिजन हुआ, जो कि आम वीडियोस के अंदर नहीं मिलते ऐसे कंपैरिजन। और मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि इंडिया ने जो है वो तरक्की की है, और ये आज मुझे फर्स्ट टाइम ये चीज़ पता चली कि इंडिया ने जो है वो ज्यादा कर्जा लिया पाकिस्तान से, बट उनकी मौशियत बहुत अच्छी है, तो वो चीज रिकवर हो जाती है। उनके पैसा इतना ज्यादा वो बनाते हैं, उनके जो है वो बाहर से टूरिस्ट भी आते हैं, लोग यहाँ पर इन्वेस्ट भी करते हैं, तो वो पैसे जो है वो रिकवर हो जाते हैं उनके। लेकिन पाकिस्तान के जो हालात है वहां पर जो है वो सिर्फ कर्जा ही लिया जाता है, उससे मतलब उनकी प्रोडक्शन कुछ नहीं है, यहाँ पर लोग इन्वेस्ट नहीं करते, तो वो पैसे रिकवर नहीं हो पाते, तो सिर्फ कर्जा ही ले लेते हैं। तो लेकिन इंडिया वालों का ये है कि वो तरक्की करते हैं, उनको बाकी भी जो ममालिक है वो सपोर्ट करते हैं, बिकॉज उनको पता है कि इंडिया जो है वो तरक्की कर रहा है, अगर इस पे इन्वेस्ट करते हैं तो वो चीज हमें मिल जाएगी वापस। तो बहुत अच्छी वीडियो थी, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो थी। इंडिया भाई नंबर ले गया है। और फिर मैं बोलूंगी कि तरक्की वही लोग या वही कौमें करती हैं जो दिन रात इस चीज पर हार्ड वर्क करती हैं और स्मार्टली काम करती है। और मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान ने जो है वो यही सोचा कि यार कछुए और खरगोश वाली बात होगी कि हम आ गए या कोई बात नहीं, लेकिन इंडिया आहिस्ता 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 मेहनत कर करके अब देखे कहाँ पे पहुंच गया। तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करते जाएगा। तो आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी डू कमेंट। तो चलिए गाइस, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय बाय।